पनामा केस पीटीआई वकला के दलाइल मुकम्मल। शेख रशीद का कहना है कि पनामा केस में वजीर आजम को अदालत तलब किया जाए। बेटे ने बाप और बाप ने बेटी को रकम देकर मनी लॉन्ड्रिंग की। पनामा केस 20 करोड़ आवाम का करप्ट अफराद के खिलाफ केस है। पीटीआई के वकील नईम बुखारी ने उम्मीद जाहिर की कि सुप्रीम कोर्ट जल्द ही केस का फैसला सुना देगी। सऊदी इतिहाद में जनरल राहील शरीफ का ओहदा, हुकूमत से वजाहत तलब। राहील शरीफ इस्लामी कोलिशन फोर्सेस के सरबराह कैसे बन गए? चेयरमैन सेनेट का ख्वाजा आसिफ से सवाल। आर्मी चीफ को एनओसी जारी किया गया, एनओसी जारी किया गया तो किसने जारी किया? चेयरमैन सेनेट ने सवालात का अंबार लगा दिया। एटमी ताकतें एहतियात बरतें, पाकिस्तानी मिसाइल तजुर्बे का इल्म है। अमरीका ने खबरदार कर दिया। अमरीका कहना है कि पाकिस्तान समेत तमाम एटमी ममालिक को जोहरी या मिसाइल तजुर्बात में एहतियात करना होगी। एटमी ममालिक को इस किस्म के तजुर्बात के लिए बहाली एतमाद के इकदाम करना होंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रमशा कंवल। टॉप स्टोरीज पर नज़र आप डाल चुके हैं, इन पर तबसरों और तज़ियों के लिए जो पैनल हमारे साथ मौजूद है उसमें सीनियर सहाफ़ी और सीनियर तज़ियाकार अंजुम रशीद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सीनियर तज़ियाकार सलमान आबिद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। डायरेक्टर नॉर्थ फारूक फैसल साहब हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि इस्लामाबाद स्टूडियो से ही जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब भी हमारे साथ इस पैनल का हिस्सा होंगे। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और बात करेंगे उस इत्तेहाद की जो कि सऊदी इत्तेहाद में जनरल राहील शरीफ को ओहदे की ऑफर हुई है, जिसके बाद हुकूमत से वजाहत तलब कर ली गई है। चेयरमैन सेनेट ने सवालात उठाए हैं कि आखिरकार आर्मी चीफ को एनओसी किसने जारी किया और अगर एनओसी जारी कर दिया गया है तो उसके बाद ये जारी किसने किया है। और ख्वाजा आसिफ साहब भी अब से कुछ देर पहले गुफ्तगू कर रहे थे जिसमें उन्होंने कहा है पॉलिसी बयान देते हुए कि रिटायर्ड फौजी ऑफिसर को कानून के तहत वजारत दिफा से एनओसी लेने की जरूरत होती है। तो सबसे पहले इसी मामले पर बात करते हैं, गुफ्तगू का आगाज अंजुम रशीद साहब आपको क्या लगता है कि एनओसी का मामला इस वक्त है तो एनओसी जनरल राहील शरीफ ने ली है अभी तक, क्योंकि ख्वाजा आसिफ जिस तरह से बयान दे रहे हैं कि उन्होंने नहीं एनओसी तलब की, और दूसरी बात उन्हें सऊदी इतिहाद की सरबराही करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, बड़ी कॉन्ट्रोवर्सीज इकट्ठी हो गई है इस मामले पर। जनरल राहील साहब जब पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तौर पर काम कर रहे थे उसी वक्त ये खबरें गर्दिश कर रही थी पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भी कि जनरल शरीफ साहब जो हैं वो 39 इस्लामी ममालिक का जो इस्लामी फ़ौज का जो इत्तेहाद है उसके सरबराह बनाए जाएंगे। ये मुख्तलिफ शक्लों में खबर गर्दिश कर रही थी। फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने ख़ुद ये टेलीविजन पे आके ये तस्लीम किया है कि जनरल राहील साहब जो हैं वो इस्लामी इत्तेहादी फ़ौज की सरबराही जो है वो कबूल कर रहे हैं और वो उसको जाके ज्वाइन कर रहे हैं। लेकिन आज उन्होंने सेनेट में जो ऑफिशियल बयान दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि अभी तक उनसे जो है वो बाकायदा लिखकर या ज़ुबानी जो उनसे अभी रابطہ नहीं किया गया। लेकिन ये बात ज़ेरे गौर गवर्नमेंट के भी है, ये ज़ेरे गौर प्राइम मिनिस्टर के भी है और ये ज़ेरे गौर जो है वज़ीर दिफा के भी है और ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के भी ज़ेरे गौर है। लेकिन ये असल बात यह है कि अब ये क्योंकि शोर उठ गया है और ये बहुत अच्छा हुआ है कि उनके ज्वाइन करने से पहले शोर उठ गया, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक काम था जो ये जनरल राहील शरीफ साहब करने जा रहे थे कि वो 39 रुकनी इस्लामी इत्तेहाद के सरबराह बनने जा रहे थे, जिसका मतलब था कि पाकिस्तान उसकी सरबराही ले रहा है। अच्छा, ये जो 39 रुकनी ममालिक इत्तेहाद है ये सुन्नी इत्तेहाद है, ये सुन्नी मुसलमानों का इत्तेहाद है और ये एंटी शिया भी है, क्योंकि जो सुन्नी है और उसमें कोई शिया कोई भी शामिल नहीं है, ना ईरान शामिल है, ना शाम शामिल है, ना इराक शामिल है। और मिडिल ईस्ट के अंदर हम सबको पता है कि जो उनकी नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है वो है ही सुन्नी शिया पॉलिटिक्स, वो सुन्नी और शिया की बुनियाद पर जो फैसले करते हैं। और अगर पाकिस्तान जो है इसका सरबराह बनता है तो ये बड़ा ही ख़तरनाक बात थी, क्योंकि जंग की सूरत में अगर पाकिस्तान के जो बहरी रास्ते बंद होते हैं तो ईरान हमारा पड़ोसी है और ईरान से हमें जो है वो तेल की भी तवक्को है और मदद की भी तवक्को है। और अगर जंग की सूरत में ईरान मदद ना करे तो कम से कम अगर वो न्यूट्रल भी रहे तो ये भी ईरान के साथ हमारी एक बहुत बड़ी रुकावट है। ईरान का भी जेरे बहस है और उसको इस पर तहफ़ुज़ात भी हैं 47 ममालिक इत्तेहाद पर। मैं चाहूंगी कि आप भी इसको क्लैरिफाई कर दें कि आखिरकार ये जो इत्तेहाद हुआ था इसका असल मकसद क्या है, क्या सुन्नी और शिया का मामला है या दहशतगर्दी और दाइश के खिलाफ कार्रवाइयां करना है, और फिर जनरल राहील शरीफ को इसकी सरबराही करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए ये जितनी गुफ्तगू हो रही है ये हकायक से बिल्कुल हटके हो रही है, जिसका दूर दूर का भी हकायक से वास्ता नहीं है। अंजुम रशीद साहब ने भी जो बातें की कुछ दुरुस्त हैं, कुछ उनका हकायक से वास्ता नहीं है। असल किस्सा ये है
کہ جب وزیر دفاع سعودی عربیہ کے پچھلے دنوں یہاں آئے ہوئے تھے تو انہوں نے یہ اندیا دیا اور میرا خیال ہے ایک تجویز کے طور پہ پرائم منسٹر سے بات کی اور پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ اگر ہمارا کوئی آفیسر اس کا سربراہ ہوگا تو ہمارے لیے یہ اعزاز کی بات ہوگی. یہ ایک عام جیسے ڈسکشن مختلف پوائنٹس پہ ہوتی ہے اس طرح ڈسکشن تھی, یہ کوئی آفر یا فائنل قسم کا کوئی نہیں تھا. اس کے بعد یہی چیز پرائم منسٹر نے جنرل راحیل کو بھی بتائی کہ جی میں نے یہ ان کو کہا ہے, اور پھر اس کے بعد وزیر دفاع جو ہیں وہ جنرل راحیل کو ملنے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا کہ اگر حکومت یہ فیصلہ کر بھی لے کہ اس اتحاد کا حصہ بننا ہے تو میرے تین شرائط ہوں گے, اور ان کے تین شرائط جو تھی یا ان کے تین ریزرویشنز جو تھیں ان میں سب سے پہلی یہی تھی کہ اس شکل میں اگر اتحاد کام کرے تو اس میں فرقہ واریت نظر آتی ہے, ہمیں ہر حالت میں ایران کو اس کا حصہ بنانا ہوگا. صحیح. دوسری شرط ان کی یہ تھی کہ وہ انڈیپینڈنٹ کمانڈر ہوں گے, ان کے اوپر اور کوئی کمانڈر نہیں بٹھایا جائے گا. تیسری بات ان کی یہ تھی کہ ان کو اختیار دیا جائے گا کہ مسلم ممالک جو کولیشن میں شامل ہوں ان کے درمیان اگر کوئی اختلافات یا کوئی مسائل ہوتے ہیں تو وہ ثالثی کا کردار ادا کر سکیں گے, وہ معاملہ فہمی کروا سکیں گے. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ تین اگر آج حکومت پاکستان فیصلہ کر بھی لیتی کہ جی ہم نے اتحاد میں جانا ہے اور جنرل راحیل اس کے ہوں گے سربراہ, تو جنرل راحیل اگر یہ تین چیزیں نہیں ہوتی تو وہ اس کو ریجیکٹ کر دیں گے. اب صورتحال موجودہ یہ ہے کہ یہ طوفان مچا اس لیے کہ جنرل راحیل عمرہ کے لیے گئے ہوئے تھے اور وہاں وہ سعودی حکومت کے مہمان کے طور پہ عمرہ کر رہے تھے, جس کا اس وقت آج کے دن یا ان عمرہ کے دنوں میں اتحاد میں شامل ہونے والے کسی قصے سے کوئی دور دور کا واسطہ نہیں تھا. وہاں پہ غیر رسمی بات چیت ضرور ہوئی ہوگی لیکن کوئی سرکاری طور پہ کوئی میٹنگ یا کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی. لیکن یہاں پہ خواجہ صاحب نے ایک بیان داغ دیا جو کہ طلعت حسین کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ جی یہ دو تین روز پہلے یہ چیز فائنل ہو چکی ہے کہ ان کو سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے, مجھے اس کی تفصیلات علم نہیں ہے. صحیح. اب یہ اتنا بڑا غلط بیان اور طوفان مچ گیا اور یہ ساری بحث مباحثہ وہاں سے شروع ہوا جبکہ جنرل راحیل شریف نے نہ کوئی بات کی ہے نہ کوئی ابھی اس کا قصہ ہے. حقائق یہ ہیں کہ اس کی پرپوزل غالباً مارچ آخر میں یا اپریل شروع میں کہیں حکومت پاکستان کو ملے گی, جس میں تمام خد و خال دیے ہوں گے کہ یہ فورس ہوگی کیا, اس کا مقصد کیا ہوگا, اس کو چلائیں گے کون لوگ. جو مجھے بالا پتہ چلا وہ یہ ہے کہ چلانے کے لیے ایک دفاعی کونسل بنائی جائے گی جو کہ تمام ممالک کے ان تمام مسلم ممالک کے وزراء دفاع اس کے ممبر ہوں گے اور وہ فیصلہ کیا کریں گے کہ اس کو کیا مشن دینا ہے, کیا کام کرنا ہے. پھر اس میں طے کیا جائے گا کہ اس کا یونائیٹڈ نیشن کے ساتھ جو ان کے تین مطالبات راحیل شریف کے حوالے سے بتائے ہیں تو کیا اس کی منظوری ہو گئی سعودی حکومت کی جانب سے یا نہیں ہوئی ابھی تک؟ میں اس پہ آتا ہوں ابھی. اب یہ ساری چیزیں ایک اور پھر یہ بھی دیکھیے کہ اس میں طے ہوگا جنرل راحیل کو ساری عمر کے لیے تو کمانڈر نہیں ہوں گے, سو دو سال کا ٹینیور ہوگا یا تین کا ہوگا, پھر اس کے بعد کیا ہوگا, سو وہ دفاعی کونسل اس کے لیے بھی وضع کرے گی قوانین. یہ ساری ایک کمپریہنسو پرپوزل حکومت پاکستان کے پاس آئے گی. اب اگر حکومت پاکستان فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے اس میں اتحاد کا حصہ بننا ہی نہیں تو جنرل راحیل شریف کے جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, وہ وہیں پرپوزل ختم ہو جائے گی. اگر حکومت پاکستان یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے اتحاد کا حصہ بننا ہے کیونکہ ہماری شرائط میرا خیال ہے وہ جو جنرل راحیل شریف نے جو شرائط دی تھیں میرا خیال ہے ان میں ایران کے شمولیت وغیرہ کی یہ حکومت پاکستان کی تجویز بھی یہی ہوگی, اور اگر یہ چیزیں ساری مان لی گئیں اور حکومت پاکستان اس کا حصہ بنتی ہے تو پھر بات آئے گی جنرل راحیل شریف کی. پھر اس کے بعد وہ این او سی کا قصہ آئے گا کہ جی ایچ کیو این او سی دے, وزارت دفاع ان کو اجازت دے, یہ ساری چیزیں. تو پھر یعنی ابھی تک کنفرمیشن ہوئی نہیں ہے. میں چاہوں گی سلمان عابد صاحب, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک این او سی تک تو بات ہی نہیں پہنچی, جس طرح سے امجد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی ساری چیزیں پینڈنگ ہیں اور یہ صرف ملاقات ہوئی ہے. تو پھر کھڑا کر دیا. دیکھیں اس حکومت کی ایک بڑی اچھی خوبی ہے کہ یہ ہمیشہ سے ایک کنفیوژن کریٹ کرتی ہے. اب جیسے انجم صاحب جنرل صاحب نے بھی کہا کہ جو اس کی کنفیوژن کی ابتدا جو ہے وہ تو خواجہ آصف صاحب نے خود شروع کر دی. ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ معاملہ صرف جیسے جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ سعودی وزیر خارجہ آئے اور وہاں پر یہ بات آئی, اس سے پہلے جیسے انجم صاحب کہہ رہے تھے یہ تو کافی مہینوں سے ایک باتیں گردش کر رہی تھیں, پرسپشن ڈیولپ ہو رہے تھے کہ شاید جنرل راحیل شریف کو جو ہے نا ایک یہ اتحادی فوج کا سربراہ بنایا جا سکتا ہے. تو یہ بات تو بہت پہلے سے گردش کر رہی تھی, البتہ اس کی تصدیق جو ہے جیسے خواجہ آصف صاحب نے کی تو اس سے ایک نئی کنفیوژن کریٹ ہوئی.
حکومت دیکھیے عمومی طور پر ایک کلیئرٹی آف مائنڈ کے ساتھ جب بات نہیں کرے گی تو پھر اس سے سوسائٹی کے اندر ایک کنفیوژن کریٹ ہوتا ہے۔ اب جو آج خواجہ آصف صاحب نے بات کی ہے اور جو اس دن بات کی ہے، اب ایک سوال یہ اٹھتا ہے نا کہ ہم کس بات کو سچ سمجھیں، پچھلی بات کو سچ سمجھیں یا اس بات کو سچ سمجھیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے پاناما لیکس میں پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ پارلیمنٹ کی جو تقریر ہے اس کو چھوڑ دیں اور جو بات میں کورٹ میں کہہ رہا ہوں اس کو مانیں۔ تو پہلے تو میں کہتا ہوں کہ کنفیوژن کریٹ کی ہے حکومت نے، پہلا سوال۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ ایک سینسیٹیو مسئلہ ہے، یہ ایک ایڈمنسٹریٹو ایشو نہیں ہے، اس لیے کہ جو یہ شیعہ سنی کانفلکٹ ہے یہ بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ پچھلے کئی برسوں سے ایک خاص منظم پلاننگ کے تحت یہ جو مڈل ایسٹ ہے اس میں ایک شیعہ سنی کانفلکٹ کریٹ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہے رمشا کہ جس وقت یہ پہلے ہماری فوجوں کو بھیجنے کی باری بات آئی تھی تو پارلیمنٹ نے اس کے اوپر ایک باقاعدہ ریزولوشن پیش کیا تھا، اس وقت بھی ہم نے اپنی ریزرویشن شیئر کی تھی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ہم نے جانا ہے، اس میں اپنا راحیل شریف نے اس کی سربراہی قبول کرنی ہے۔ پہلی بات یہ کہ پارلیمنٹ کس چیز کا نام ہے، پارلیمنٹ کو آپ نے کیوں نہیں اعتماد میں لیا اس سارے معاملے کے اندر؟ اگر حکومت سمجھتی ہے کہ اس معاملے کو آگے لے کے چلنا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا جائے کہ ہم کن شرائط کی بنیاد پر جا رہے ہیں اور کیوں جانا چاہتے ہیں، اس میں ہمارا پاکستان کا مفاد کیا ہے اور کس طرح سے ہم اس شیعہ سنی کانفلکٹ سے بچ سکیں گے۔ اب جنرل صاحب نے جو تین شرائط بتا دی ہیں، دیکھیے یہ ایڈمنسٹریٹو شرائط جو ہیں جب آپ پریکٹس میں جاتے ہیں اور جب چیزوں کو امپلیمنٹ کرتے ہیں تو اس کے نتائج کچھ اور نکل کے آتے ہیں۔ اور یہ بالکل میں انجم رشید کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں جو بات انہوں نے کی ہے کہ یہ جو اینٹی شیعہ الائنس ہے، آپ نے دیکھا کہ ایران کی بھی ریزرویشن آئی، آپ نے دیکھا پاکستان میں جو شیعہ کمیونٹی ہے انہوں نے بھی اس پہ اپنی ریزرویشن شیئر کی ہیں۔ تو یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے، اس پہ ذرا ہمیں سوچ بچار کرنی چاہیے اور ٹھوس بنیادوں پر دیکھنا چاہیے کہ اس سے پاکستان کو کس حد تک فائدہ پہنچ سکے گا۔ خواجہ آصف صاحب نے بھی اس معاملے پر سوچ بچار نہیں کی اور کنفرمیشن نہیں کی، جس کے بعد انہوں نے بیان دے دیا، جس کے بعد ایک بڑا معاملہ کانفلکٹ پیدا ہو گیا۔ میں چاہوں گی فاروق فیصل صاحب اس بات کا جواب دیں کہ پارلیمنٹ میں اعتماد میں نہیں لیا گیا پارلیمنٹیرینز کو، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر بات ہوگی آفٹر دس بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ پروگرام خبر کے ساتھ میں آپ کو ایک بار پھر کہیں گے خوش آمدید۔ جانے سے پہلے جس طرح سے ہم گفتگو کر رہے تھے کہ اس معاملے کے اوپر پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، خواجہ آصف کے بیان نے کئی کانٹروورسیز کو اکٹھا کر دیا، اور دوسری جانب یہ بھی کہ کیا راحیل شریف کو اس 39 ممالک کے اتحاد کا حصہ ہونا چاہیے، سربراہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ فاروق فیصل صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں اب تک کی جو بات ہے، جو پہلے بھی بات سامنے آتی رہی، پہلے تو ایسا تاثر تھا کہ جیسے جنرل راحیل شریف سے بالا ہی رابطہ کیا جا رہا ہے کہ دنیا میں۔ اچھا انجم صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم جو کانٹروورسی کی بات کر رہے ہیں کہ ایران کو بہت سارے تحفظات ہیں اس کے اوپر اور سعودی عرب نے ابھی تک ان تحفظات کو دور نہیں کیا اور ایران بھی اس کا حصہ نہیں ہے، تو اس کی بھی کنسیڈریشن ہمیں رکھنی چاہیے پاکستان؟ دیکھیں یہ بہت ہی خطرناک بات ہے اور یہ بہت اچھا ہوا ہے کہ میڈیا پہ اس کا شور اٹھ گیا اور میڈیا پہ یہ باتیں آنے لگی ہیں اور گورنمنٹ کو جو ہے وہ فیل ہوا ہے کہ وہ کتنی بڑی بلنڈر کرنے جا رہی ہے۔ ایک تو یہ کہ یہ مشرق وسطی کے اندر دیکھیں دہشت گردی کے خلاف یہ کاروائی کریں گے، بھئی دہشت گردی کہاں ہو رہی ہے؟ دہشت گردی ہو رہی ہے شام میں اور دہشت گردی ہو رہی ہے عراق میں۔ شام میں عراق میں تو اس فوج کو گھسنے کوئی نہیں دے گا، اور اگر اس فوج نے گھسنے کی کوشش کی تو جنگ ہو جائے گی۔ پھر دوسری یہ ہے کہ جب یہ آپ ایک اینٹی شیعہ فورس کی جب کو آپ لیڈ کر رہے ہوں گے تو پاکستان کے اندر بھی ہم بھی تو انسان ہیں نا، پاکستان میں شیعہ بھی رہتے ہیں اور پاکستان میں سنی بھی رہتے ہیں، اور یہاں پر پہلے بھی ٹینشن موجود ہے، یہاں پر سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں شیعہ سنی کے جھگڑے میں، اور شیعہ سنی کا جھگڑا جو ہے وہ اس کو ختم کرنا اور پاکستان کو ایک پرامن اور ایک اطمینان بخش اور ایک قابل برداشت معاشرہ بنانا جو ہے یہ بھی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ یہ اس طرح کا جوا کھیلیں گے جا کے کہ آپ سعودی حکمرانوں کو خوش کرنے کے لیے آپ راحیل شریف کو جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف ان کا ٹوٹل کا بنا دیں، تو آپ پاکستان کے آپ معاشرے کے ساتھ آپ مذاق کریں گے، پاکستانی معاشرہ جو ہے وہ انتشار کا شکار ہو جائے گا اور اس کو نقصان ہو سکتا ہے، اور یہ بڑا ڈینجرس معاملہ، اور اس کو گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ قطعی اس طرف نہ جائے اور وہ اس معاملے میں جو ہے نا وہ کسی بھی طرح فریق نہ بنے، کیونکہ وہاں پر جو صورت حال یہ ہے، ایک تو یہ کہ شام عراق، باقی یہ کہ یہ جو 39 رکنی فوجی اتحاد یہ مداخلت کر کہاں سکتا ہے؟ کیا پاکستان میں دہشت گردی کے لیے ہم اسے انوائٹ کر سکتے ہیں؟ کیا افغانستان میں یہ جا سکتے ہیں؟ افغانستان میں تو جا ہی نہیں سکتے، افغانستان تو ممبر ہی نہیں ہے اس کا، یہ لیبیا میں جا سکتے ہیں، یہ جہاں بھی جائیں گے یہ فساد ہوگا، اور یہ جو عرب شہزادوں کا ایک کانسیپٹ ہے اور یہ بڑا خوفناک کانسیپٹ ہے۔ سلمان صاحب آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ جو 39 ممالک اتحاد ہے وہ اس طرح سے کاروائیاں نہیں کر سکتا، اگر صرف دہشت گردی کی پرٹیکولرلی بات کی جائے تو پھر انجم صاحب نے جو بات کی وہ بالکل درست ہے کہ پاکستان میں کیا
فوج اجازت دے گی؟ افغانستان کی اگر ہم بات کریں تو کیا وہاں پر اس طرح سے کاروائیاں کر سکتا ہے اتحاد؟ لیکن جب ایک آپ ایک ممالک کا ایک کولیشنز بناتے ہیں نا تمام ممالک کے اوپر مشتمل, تو پہلے تو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ وہ کتنا نیوٹرل ہے الائنس. اب جو سوال اٹھایا جا رہا ہے نا کہ وہ ان کی نیوٹرلٹی کے اوپر بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. جیسے ہم نے کہا نا کہ وہ شیعہ سنی کانفلکٹ کے درمیان اگر ایک خاص فرقے کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرے گا تو پھر آپ اس کو نیوٹرل الائنس نہیں کہیں گے. اور یہی ایک وہ سوال آ جائے گا کہ پھر وہ کہاں جا سکتا اور کہاں نہیں جا سکتا, اور جہاں جائے گا تو اس کے نتائج کیا ہوں گے, کتنا اس کی ایکسیپٹنس ہوگی, کتنی اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہوگی. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, دیکھیے میں ایک پاکستانی ہونے کے ناطے جو ہے نا کم سے کم یہ بات تو سمجھنے کی کوشش کروں گا نا کہ یہ میں دیکھوں گا کہ اس کا پاکستان کے اوپر کیا اثر ہوگا. اور جیسے ہماری ایک ڈائیورسٹی سوسائٹی ہے, اس میں ڈائیورسٹی ہے اور اس میں مختلف فرقے رہتے ہیں, تو ہم نہیں چاہیں گے کہ اس کا کوئی امپیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر پڑے, افغانستان کے اندر پڑے اور دوسرے ممالک کے اندر آ کے پڑے. تو اس لیے اس بارے میں میں بار بار جو بات کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے, اس میں اگر ہمیں جانا بھی ہے فار ایگزامپل تو اس کے اوپر پہلے بڑی سوچ بچار ہونی چاہیے اور بڑی کھل کر گفتگو ہونی چاہیے, کیونکہ ہم کیوں اس کا الائنس کا حصہ بن رہے ہیں, اس میں ہمارا مفاد کیا ہے. کیونکہ دیکھیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ہم نے ماضی میں بھی دو جنگیں جو ہے نا بلا وجہ اپنے اوپر مسلط کی تھیں, آپ کو معلوم ہے, اور اسی وجہ سے یہ ریاست جو ہے وہ ایک دہشت گردی کی ماجگاہ بن گئی, ایک ویلفیئر اسٹیٹس بننا تھا ہم نے یہ سیکیورٹی اسٹیٹس میں ٹرانسلیٹ ہو گئی, اور ہم ابھی تک اس کے تمام اس کے جو ہم نے ایکشن کیے تھے ماضی کے اندر اس کے نتائج آج تک بھگت رہے ہیں. وہ جو ہم نے دہشت گرد بنائے پیدا کیے اور جس انداز سے یہاں پہ دہشت گردی ہوئی اس سے ابھی تک ہم نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس لیے میں نہیں چاہتا کہ ہم اس طرح کے کسی الائنس کا حصہ بن کر اپنے لیے کوئی نئی مشکلات پیدا کریں. ہمیں ایک نیوٹرل رول کے ساتھ جانا چاہیے, اور اگر ہم رول کسی جگہ پہ تلاش بھی کر رہے ہیں تو اس میں ہمیں پھر تھوڑا سا وضاحت ہونی چاہیے. ٹھیک ہے انجم صاحب, امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ٹھیک ہے, اچھا ان کی طرف بھی بڑھتے ہیں آگے, فاروق فیصل صاحب کی جانب بھی بڑھیں گے. انجم صاحب, لیکن ہم جس طرح سے بات کر رہے ہیں کہ ایران کو بھی اس معاملے پر تحفظات ہیں, اور پارلیمنٹ کو اگر بات کی جائے, کیونکہ ابھی تو این او سی جاری انہوں نے لیا ہی نہیں ہے جنرل راحیل شریف صاحب نے, لیکن پارلیمنٹ میں بھی اس معاملے پر گفتگو ہونی چاہیے تھی کہ آیا پاکستان 39 ممالک کا حصہ ہوگا یا نہیں ہوگا. میں چاہوں گی آپ بھی اس بات کا جواب دیں, لیکن امجد صاحب ہمارے ساتھ اب موجود ہیں. امجد صاحب, ابھی حالیہ طور پر اگر دیکھا جائے تو پاکستان کو اس اتحاد کا حصہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ اور جس طرح سے راحیل شریف کی بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کا کیا پھر اس میں رول ہوگا, تین شرائط کا بھی آپ نے ذکر کیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے, شرائط اپنی جگہ پہ, لیکن آپ ذہن میں یہ رکھیے کہ اس کا فیصلہ حکومت پاکستان کا ہے. ٹھیک ہے, میرا اپنا اندازہ ہے کہ حکومت پاکستان, یہ جو تمام باتیں آپ کر رہے ہیں یا ابھی سلمان عابد صاحب کر رہے تھے, یہ حکومت پاکستان میرا خیال ہے کہ پوری طرح اس کا خیال رکھے گی کہ ہم کسی ایسے کنفیوم میں قدم نہ رکھ دیں جہاں ہمارے ایران کے ساتھ تعلقات خراب ہوں, یا مسلم امہ کے باقی ممالک کے ساتھ خراب ہوں, یا ہماری اپنی آبادی میں یہ سوچ پیدا ہو کہ ہم کسی ایک فرقے کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ بالکل درست ہے, ہمارے مفاد میں بالکل ایسا نہیں ہے کہ ہم آنکھیں بند کر کے اس اتحاد میں چلے جائیں. چنانچہ یہ پروپوزل جب آئے گی تو اس وقت سارا پروسیس شروع ہوگا, اور حکومت اگر مناسب سمجھے گی کہ یہ ہمیں اس کا حصہ ہونا چاہیے تو پھر راحیل شریف صاحب کا ذکر آئے گا اس میں, ورنہ تو اس کا ذکر کوئی نہیں ہے. ابھی تو صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ پارلیمنٹ فیصلہ کر چکی ہے اور پارلیمنٹ اپنی رائے دے چکی ہے, تو اب گورنمنٹ کو اس پہ دوبارہ غور کرنا چاہیے جنرل صاحب؟ جی انجم صاحب, یہ دو بالکل مختلف چیزیں ہیں. جو یمن میں فوج بھیجنے کا قصہ تھا وہ بھی جنرل راحیل شریف کی ریکمنڈیشن تھی کہ پاکستان کو وہاں فوج نہیں بھیجنی چاہیے, اور وہ آج بھی اس پہ قائم ہے. یہ اتحاد اس کے علاوہ ہے. وہ جو یمن کا قصہ ہے وہ بالکل اس سے اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے, اور اس کے خد و خال بھی میں نے جیسے کہا ابھی تیار نہیں ہوئے, اس پہ کام ہو رہا ہے, اور یہ اس کا مقصد بالکل مختلف ہے. یہ دہشت گردی کے خلاف ہے, اور دہشت گردی کا اس سے جو آپ نے کالا کام کرنا ہے اس میں ڈی ریڈیکلائزیشن آف سوسائٹی کے اوپر کام کرنے کا ہے, مختلف مسلم ممالک کی افواج جو ہیں ان کی ٹریننگ کا قصہ ہے. جناب صاحب اس پہ ایک اور کوسچن یہ ہے کہ جب سعودی عرب جو ہے وہ اس پہ پیسہ بھی خرچ کرے گا, فوج بھی لائے گا, محنت بھی کرے گا اور اپنے ریسورسز بھی استعمال کرے گا, تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ سعودی عرب ہی اس کو لیڈ نہ کرے اور ہم لیڈ کریں؟ یہ پاسبل ہے جناب صاحب؟ آپ تو خود جنرل ہیں. جی ایسا نہیں ہوگا, یہ طریقہ کار اس کا وضع ہوگا. یہ سعودی عرب اکیلا شاید اس کا خرچہ نہ اٹھائے. میرا اپنا خیال ہے کہ اس کے لیے بھی کوئی طریقہ کار وضع کیا جائے گا کہ اس کی فنڈ ریزنگ کیسے ہوگی. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر مثال کے طور پہ کہیں بھی ہمیں یہ شبہ پیدا ہو کہ صرف سعودی عربیہ اپنے مقاصد کے لیے یہ بنا رہا ہے اور اسی کے مقاصد اس میں حل ہوں گے, تو حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس کا حصہ بننے سے انکار کر دے.
جیسے آپ نے یمن میں فوج بھیجنے سے انکار کیا. اب آپ انکار کر دیں گے تو جنرل رحیل شریف کا جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, وہ معاملہ وہیں ختم ہو جائے گا. سو اس کو میرا خیال ہے ہمیں صحیح تناظر میں دیکھنا چاہیے بجائے اس کو متناظر بنانے کے. اگر کل سعودی عرب اس اتحاد کو دہشت گردی کے بجائے یمن میں کاروائیاں کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے تو پھر کیا راحیل شریف صاحب کے پاس یہ آپشن ہوگا کہ وہ اس وقت الگ ہو جائے, پاکستان کے پاس بھی یہ آپشن ہوگا کہ اس وقت وہ الگ ہو جائے؟ دیکھیں یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ جو کمانڈر ہوگا فیصلہ اس کا بالآخر آگے ایگزیکیوشن کا کام اس کا ہوگا. اگر کسی کو جنرل راحیل شریف کو آپ چھوڑ دیجئے, اگر ٹرکش آرمی سے بھی کوئی لے کے اگر کمانڈر بنا دیا گیا ہے اور اس کمانڈر کو اس کی حکومت کی طرف سے یہ ہدایات ہیں کہ آپ نے قطن کوئی فرقہ واریت ایکشن نہیں کرنا, آپ ایسا کوئی عمل نہیں کریں گے جس سے کہ یہ معاملہ بگڑتا نظر آئے اور بجائے ٹیررزم کے کہیں اور فوکس ہو جائے, تو وہ کمانڈر جو ہے وہ اپنی حکومت سے گائیڈنس لے گا اور اس کے بعد معذرت کرے گا کہ جی یہ میں نہیں کر سکتا. صحیح. تو یہ طریقہ کار تو بڑے وضع ہے. ان چیزوں کو ہمیں عالمی قواعد اور عالمی تعلقات کی روشنی میں دیکھنا چاہیے. ہمیں تجربہ ہے بہت. آپ کو میں تھوڑا سا یہاں بیان کر دوں کہ ہم نے سعودی عربیہ کے ساتھ ملٹری الائنس یا ملٹری کوآپریشن کا ہمارا بڑا پرانا قصہ ہے. بالکل. اور بہت سال پہلے یہ ایک دفعہ انہوں نے ہمارے بریگیڈز کو استعمال کرنے کی کوشش کی تھی عراق کے خلاف, جو ہم نے انکار کر دیا تھا باوجود اس کے ہمارے بریگیڈز اور فوج وہاں بیٹھی ہوئی تھی, اور یہ ہم نے وہاں پہ اس وقت اجازت نہیں دی تھی. ہم نے کہا جی ہمارے لوگ یہاں پہ صرف اس لیے موجود ہیں کہ اگر سعودی عربیہ پہ حملہ ہوتا ہے تو ہم اس کا دفاع کریں گے. بالکل. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ طے بھی کی ہوتی ہیں, لیکن پھر بھی جو افواج وہاں چلے بھی جاتی ہیں وہ اپنے فورن آفس سے گائیڈنس لیتی ہیں ہر قدم کے لیے. فاروق فیصل صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ پہلی بات بڑا بیسک سوال جو میں نے سب سے کیا آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ کیا پاکستان کو اور اس اتحاد کا حصہ ہونا چاہیے اور جنرل راحیل شریف صاحب کو اس کی سربراہی کرنی چاہیے یا نہیں, آپ کی نظر میں کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں ہر شخص جو ہے وہ یہی کہے گا, جب سے یہ قصہ مارا ہے یہی بات کہی جاتی ہے کہ پاکستان کو, ریاست پاکستان کو یا ریاست پاکستان کی افواج کو کسی ایسی اسے الائنس کا حصہ نہیں ہونا چاہیے جو امت مسلمہ کے اندر جو آپس میں پولرائزیشن ہے اس کی عکاسی نظر آتی ہو. اور جو جنرل راحیل شریف نے بھی جو مطالبات کیے, تین مطالبات حکومت کے سامنے رکھے ہیں کہ وہ اسی صورت پہ وہ قبول کریں گے کہ اس میں کوئی فرقہ وارانہ رنگ نظر نہ آئے. اور جو سلمان عابد صاحب نے بات کی تھی کہ کنفیوژن جو ہے وہ حکومت نے پھیلائی ہے اور ان کی طرف سے کلیئر ہونا چاہیے تھا, اب تک یہی تاثر ملتا رہا ہے کہ جیسے بالا جو ہے 39 ممالک کا اتحاد جو ہے وہ جنرل راحیل شریف کے ساتھ رابطے میں ہے, جبکہ وہ تو رابطے میں ہے حکومت کے ساتھ. اگر حکومت نے فیصلہ کرنا ہے, حکومت پارلیمنٹ میں لے کے آئے. اگر آج چیئرمین سینٹ نے جتنے سوالات اٹھائے ہیں, جتنی باتیں کی ہیں, جتنے وزیر دفاع سے سوال کیا ہے اور جو وزیر دفاع نے جو جوابات دیے ہیں, تو یہ وزیر دفاع کی ذمہ داری تھی کہ وہ پارلیمنٹ میں یا سینٹ میں یہ بات بتاتے کہ یہ طریقہ کار کیا ہے, کیسے کس طریقہ کار کے تحت یہ ساری یہ افواج بنیں گی, کیسے یہ اتحاد بنے گا, حکومت پاکستان کی رضامندی شامل ہوگی تو راحیل شریف صاحب جائیں گے, اگر حکومت پاکستان کی رضامندی شامل نہیں ہوگی تو وہ نہیں جائیں گے. اب یہ فیصلہ کرنا یہ فرد واحد نے یا وزیر اعظم نے یا کابینہ نے نہیں کرنا, اس پہ وسیع تر بحث ہونی چاہیے, اسے پارلیمنٹ کے اندر بھی بحث ہونی چاہیے, سینٹ میں ہونی چاہیے, قومی اسمبلی میں ہونی چاہیے, کمیٹیوں میں ہونی چاہیے, ٹی ویز پہ مذاکرات ہیں یہ مذاکرات ہونے چاہیے, دانشور جو ہے وہ اخبارات میں اپنی رائے دے, تب جا کے کوئی کنسنسس بنے, تب جا کے اتنی بڑی موو کا حصہ بننا چاہیے. اور فیصل صاحب ابھی سلمان صاحب نے بھی یہ بات کی کہ پارلیمنٹیرینز کو اس معاملے پر اعتماد نہیں. اگر ایک منٹ اجازت دیں. جی امجد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے. جی بالکل جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بالکل پارلیمنٹ میں بحث ہونی چاہیے, لیکن یہ اس وقت ہونی چاہیے جب آپ کے پاس باضابطہ طور پہ ایک پرپوزل آ جائے, کیونکہ اس پرپوزل میں آپ کو صحیح پتہ لگے گا کہ کون ممالک ہیں, کیا جو کچھ ہمارے خدشات ہیں کیا پہلے سے ان کا تدارک کیا گیا ہے. آج آپ کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی ایسی ڈاکومنٹ نہیں ہے جس کے اوپر بیٹھ کے آپ بحث کریں. یہ تو سارا قصہ شروع ہوا اس وجہ سے کہ خواجہ صاحب نے ایک بیان داغ دیا. بالکل. اگر وہ بیان آپ اس میں سے نکال لیں تو باقی کچھ بھی نہیں ہے, ختم ہو جاتی ہے بات. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں انتظار کرنا چاہیے جب سعودی عرب کی طرف سے ڈاکومنٹ آئے گی. ڈاکومنٹ آئے گی تو پھر اس میں بالکل پبلک کو بھی پتا لگنا چاہیے کہ اس میں کیا تجاویز ہیں,
کیسے اس کو چلایا جانا چاہیے, فنڈز کہاں سے آئیں گے جیسے انجم رشید صاحب کہہ رہے ہیں. جی جنرل صاحب دیکھیں نا, میں جو بات, پھر اس کے بعد آپ اس پہ بحث بھی کر سکتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں بنیادی طور پہ بات یہ ہے کہ دیکھیے اب کیونکہ پہلے تو پہلے جیسے بالکل صحیح کہا کہ کلیئرٹی آف مائنڈ خود حکومت کا ہونا چاہیے کہ حکومت کیا چاہتی ہے, اس کے بعد پھر مسئلہ آئے گا کہ اس کی سربراہی قبول کرنی ہے اور کس نے جانا ہے, راحیل شریف نے جانا ہے, کس نے جانا ہے, یہ بات کا مسئلہ ہے. پہلے تو ہمیں کلیئرٹی آف مائنڈ چاہیے حکومت کا, ریاست کا, کہ وہ اس کو کیسے دیکھنا چاہتی ہے اور اس پر بحث کی ضرورت ہے. ایک بات آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل راحیل شریف کی ایکسٹینشن کا معاملہ آ رہا تھا تو پاکستان میں بہت سے لوگ چاہتے تھے کہ جنرل راحیل شریف کو ایکسٹینشن دی جائے, لیکن وہ اپنی بات پہ قائم رہے جو انہوں نے کی تھی. مجھے لگتا ہے کہ جس قسم کی کنفیوژن کریٹ کی ہے اور جو حکومت کی طرف سے بھی پیدا ہو گئی ہے اور جس طرح سے بات نکل رہی ہے اور یہ جس طرح سے یہ پریشر بلڈ ہوتا جا رہا ہے, خود راحیل شریف صاحب کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ وہ ایک اس طرح کی چیزوں کے اندر جب ایک اس چیز کو متنازع بنا دیا گیا ہے, ایک ایسی چیز جس کے اوپر ایک انٹلیکچولی ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی اور بڑا ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس پہ بات ہونی چاہیے تھی, ہم اس کو جس انداز سے اس کو لے کے چل رہے ہیں اور جس انداز سے اس کو ڈیبیٹ کا حصہ بنا دیا ہے, تو اس سے لگتا ہے کہ خود جنرل راحیل شریف کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ ایک ایسے امر میں کیوں شامل ہو. اور جو تین شرائط کی بات جو ابھی جنرل صاحب کر رہے ہیں, اس کی بھی ہمیں ضمانت ملے گی نا کہ کیا وہ شرائط قبول کی جا رہی ہیں سعودی عرب کی طرف سے یا باقی اتحادی افواج کی طرف سے. اگر وہ ہوں گی تو پھر جنرل راحیل شریف اس کو ایکسیپٹ کریں گے, شاید وہ بھی پھر اس کو انکار کر سکتے ہیں. تو یعنی پارلیمنٹیرینز کو اعتماد میں لیا جانا چاہیے, جو ڈاکٹرز کے آنے کا ویٹ کرنا چاہیے اور اس کے بعد اس پر بحث ہونی چاہیے کہ آیا پاکستان کا رول اس 39 ممالک کے اتحاد میں کیا ہوگا اور جنرل راحیل شریف کو اس کی سربراہی قبول کرنی چاہیے یا نہیں. بہرحال یہاں پر بریک لیتے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاناما کیس کا بھی ذکر ہوگا. ہمارے ساتھ رہیے گا.